عليكم. كاس كلاس يا جنبت آپ سب سے مخاطب ہیں. یہ ہونڈا کراس روڈ ہیں 2007-08 کے موڈلز ہیں. مجھے خود ان کے بارے میں اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں ہے, تھوڑی بہت انفو ہے, میں آپ لوگوں انفو ہے میرے ساتھ, آپ لوگوں سے میں شیئر کر لیتا ہوں. یہ گاڑی جو ہے یہ فور ویل ہے, 2007-08 کے موڈل میں فور ویل گاڑی ہے. ان میں دو تین طرح کے ویرینٹس آتے ہیں, اس میں فور ویل بھی آتی ہے اور بغیر فور ویل کے بھی آتی ہیں گاڑیاں. یہ گاڑی جو ہے فور ویل ہے. گاڑی میں شک نہیں ہے, گاڑی بڑی پیاری گاڑی ہے. دابل مٹر داغ دیا جی صاحب, دابل موٹر داغ دی. دوسری گاڑی یہ ہے جناب, ان کے پاس جو دو تین گاڑیاں کھڑی ہیں تینوں بہترین ہیں. یہ ورژنز میرے پاس نہیں ہے کیونکہ میں کراس روڈ میں ڈیل نہیں کرتا. اچھا, ان میں 1800 بھی آتی ہے اور 2000 بھی آتی ہے بارڈر پہ, اور بھی شاید اس میں ویرینٹس ہوتے ہوں گے. مجھے کوئی خاص انفارمیشن نہیں ہے کیونکہ شاید میں نے زندگی میں وہ مشکل کوئی ایک ہی کراس روڈ سیل کی ہو. اچھا, میں دعوے دار نہیں ہوں تمام گاڑیوں کے, ساری گاڑیاں میری نہیں ہیں. جوب سے ایک بھائی تھے, انہوں نے مجھے واٹس ایپ کیا کہ صاحب کراس روڈ کی ویڈیو بنا دے, تو اس بابت میں میں آیا ہے. میں انفارمیشن کلیکٹ کی ان گاڑیوں کی. یقین جانے گاڑیاں اچھی گاڑی ہیں, زبردست گاڑی ہے. قیمت بھی ویسے ہی قدرے اوپر ہے. اچھا, وہ دونوں گاڑیاں جو تھیں وہ 2000 cc تھی, پہلے والی 4x4 تھی, سیکنڈ والی 4x2 تھی. یہ گاڑی بھی 4x2 ہے لیکن یہ 1800 cc میں ہے. پرل وائٹ گاڑی ہے, پرل وائٹ کلرز میں ہیں گاڑیاں. یہ گاڑی کچھ 63000 یا 68000 چلی ہوئی ہے. گاڑیاں بری نہیں ہیں, بس بندے کے پاس پیسے ہونے چاہیے خریدنے کے لیے. افغانی پیسے ہوں تو اچھی بات ہے, کم پیسوں میں مل جائے گی. ڈالرز ہوں تو پھر تو کوئی تو پھر تو بات ہی کچھ اور ہے. اگر ہمارے طرح کے پیسے ہوں تو پھر ٹھیک ٹھاک خرچ کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ گاڑی ہے جناب.